10 خوارج. خوارج تو سمجھتے ہیں جو خروج کرے امام کے خلاف, خارجی, بغض رکھنے والے یا امام کے خلاف جنگ کرنے والے. پرانے زمانے میں خوارج کہا جاتا تھا, آج کل داعش کہا جاتا ہے. وہی ہیں, وہ بھی خروج کر رہے ہیں امام کے خلاف. تو یہ نہیں خوارج, وہی جو بغض آل محمد کا رکھے اور کہیں کہ امام سے ہم جنگ کریں گے, جب موقع ملے گا امام کو ہم مار دیں گے. تو اس کو کہتے ہیں خوارج, جو امام کے خلاف خروج کریں, جنگ کریں, اسے کہتے ہیں خارجی. اب 10 خوارج جمع ہوئے, انہوں نے کہا بھائی ہم کس کا ساتھ دیں, خوارج کے ساتھ رہیں, معاویہ کے ساتھ رہیں یا علی کا ساتھ دیں؟ تو انہوں نے کہا بھائی ہم کوئی سوال کر لیتے ہیں علی سے, اگر علی کا علم زیادہ ہوا تو پھر علی کا ساتھ دیں گے, نہیں تو پھر ہم خوارج سے جا ملیں گے. تو انہوں نے کہا کیا سوال کر رہے ہیں؟ ان کا بھی یہ پوچھتے ہیں کہ علم افضل ہے یا مال. تو 10 افراد چھپ گئے دیوار کے پیچھے. انہوں نے کہا ایک ساتھ مت جانا, کہیں ایسا نہ ہو کہ علی کو پتہ چل جائے سازش کر کے آئے. پتہ نہیں توجہ ہے یا نہیں, ہم تو ایسوں کو امام ہی نہیں مانتے ہیں جسے دیوار کے پیچھے پتہ نہ ہو, نظر نہ آ رہا ہو کہ کتنے افراد آ رہے ہیں, کیا سوال کرنے والے. ہم ایسے کو امام مانتے ہیں جو پہاڑ کے پیچھے دیکھ کے بتا دے فوج کتنے ہزار کی ہے, کتنے افراد میرے ہاتھوں مارے جائیں گے, کتنے بھاگ جائیں گے. یہی ہوا تھا نا نہروان میں, مولانا جناب جندب سے کہا تھا 10,000 کا لشکر آ رہا ہے, سب میرے ہاتھوں مارے جائیں گے, صرف 7 بھاگے جائیں گے. ہم ایسے کو امام مانتے ہیں. اب وہ 10 افراد چھپ کے دیوار کے پیچھے ایک ایک کر کے سامنے آئے, سنیں گے؟ پہلے نے سوال کیا, کہا کہ یا علی بتائیے مل افضل ہے, علم بالمال علم افضل ہے یا مال افضل ہے, دولت افضل ہے یا علم افضل ہے؟ آپ نے فرمایا علم افضل ہے. کہا کیوں؟ کہا کیونکہ دولت کی تم حفاظت کرتے ہو, علم تمہاری حفاظت کرتا ہے. دوسرا آدمی سامنے آیا, کہا یا علی بتائیے علم افضل ہے یا مال افضل ہے؟ آپ نے فرمایا علم افضل ہے. کہا کیوں؟ کہا کیونکہ دولت خرچ کرنے سے کم ہو جاتی ہے, علم خرچ کرنے سے بڑھتا. تیسرا آدمی سامنے آیا, کہا یا علی بتائیے علم افضل ہے یا مال؟ آپ نے فرمایا علم افضل ہے. کہا کیوں؟ کہا کیونکہ جس کے پاس دولت زیادہ ہو وہ کہتا ہے انا ربکم العالی, میں ہی تمہارا رب, اور جس کے پاس علم زیادہ ہو وہ کہتا ہے الہی ما عبدناک حق عبادت, پروردگارہ تیری عبادت کا حق ادا نہ ہو سکا. چوتھا سامنے آیا, کہا یا علی بتائیے علم افضل ہے یا مال؟ آپ نے فرمایا علم. کہا کیوں؟ کہا کیونکہ دولت قارون کی میراث ہے, علم انبیاء کی میراث. پانچواں سامنے آ کہا یا علی بتائیے علم افضل ہے یا مال؟ آپ نے فرمایا علم. کا کیوں؟ کہ جس کے پاس دولت زیادہ ہو اس کی راتوں کی نیندیں حرام ہو جاتی ہیں, جس کا علم زیادہ ہو وہ سکون سے سوتا. 10 افراد نے 10 نئے سوال کیے, مولا نے ایک ہی جواب دیا, ہر دفعہ میں نئی دلیل دی. 10 کے 10 افراد نے کہا یا علی اب ہم آپ کے ساتھ ہیں, آپ کی بیعت کرنا چاہتے ہیں. مولا نے کہا کیوں؟ کہا کیونکہ آپ نے ایک ہی سوال کی 10 نئی دلیلیں دی ہیں. مولا نے کہا تم 10 سے قائل ہو گئے؟ اگر اسی سوال کو قیامت تک پوچھتے رہتے میں ہمیشہ نئی دلیل پیش کرتا رہتا. میں ہر دفعہ نئی دلیل پیش کرتا. توجہ فرمائیے جانے گرامی, جو اللہ کا نمائندہ ہوگا اس کا علم بتائے گا, وہ عام آدمی نہیں ہے. ہادی کا, ہادی برحق کا علم. تو پہلی علامت ہے عصمت, دوسری ہے علم, تیسری علامت ہے دعا. جو اللہ کا نمائندہ ہوگا اس کی دعا کبھی بھی رد نہیں ہوگی, اس کی دعا ضرور قبول ہوگی. اذان گرامی, تو اب انسان کی فطرت میں ہے کہ آیا اللہ سے رابطہ ہو سکتا ہے؟ کیسے ہو سکتا ہے؟ کس سے رابطہ کیا جائے؟ جس کا, جو عصمت کا مالک ہو, جو علم بے بہا رکھتا ہو, اور تیسرے اس کی دعا رد نہ ہوتی ہو. کہ بی بی کسی کے لیے دعا مانگے, ہاتھوں کو بلند کرے تو دعا ضرور قبول ہو.